السلام علیکم دوستو، زین موبائل لیب ریپیرنگ اور فلیشنگ میں خوش آمدید۔ دوستو میرے پاس نوکیا ایکس فون ہے، ابھی ہم نے اس کی فلیشنگ کی ویڈیو بھی بنائی ہے، وہ بھی آپ چینل میں دیکھ سکیں گے۔ اور دوستو اب میں اس کی موبائل کو ہارڈ ریسیٹ کرنے کی ویڈیو بنا رہا ہوں۔ دوستو ہارڈ ریسیٹ اگر فون میں لوک لگا ہو یا فون سست پڑ جائے، سلو ہو جائے، یا اس میں کوئی ایرر آنا شروع ہو جائے، تو آپ موبائل کو ہارڈ ریسیٹ کر سکتے ہیں۔ اگر ہارڈ ریسیٹ کرنے سے مسئلہ حل نہ ہو تو پھر آپ اس کو موبائل کو فلیش کر سکتے ہیں۔ دوستو جیسا کہ فون آپ آن حالت میں دیکھ سکتے ہیں، میں پاور بٹن کو کچھ دیر کے لیے پریس کروں گا، سلائڈ ڈاؤن ٹو پاور آف۔ جیسے ہی فون پاور آف ہو جائے گا دوستو، یہ جو پاور بٹن والیوم ڈاؤن اور والیوم اپ، تو دوستو ان بٹنوں کا استعمال کر کے ہم موبائل کو ہارڈ ریسیٹ کر سکتے ہیں۔ تو میں پروسیس سٹارٹ کیے دیتا ہوں۔ دوستو والیوم پلس مائنس اور پاور بٹن، ہم تینوں بٹنوں کو ایک ساتھ میں دبائیں گے۔ جیسے ہی لوگو آ جائے گا تو پاور بٹن کو ریلیز کر دیں گے، اور والیوم جو پلس مائنس بٹن ہیں ان کو پریس کیے رکھیں گے کچھ دیر کے لیے۔ تو دوستو آپ جیسے اس پروسیس کو کریں گے کچھ دیر بعد ریکوری مینیو کھل جائے گا۔ جیسا کہ دوستو ریکوری مینیو اوپن ہو چکا ہے۔ دوستو آپ نے اس یہ جو تین چار آپشنز ہیں ان کو غور سے دیکھنا ہے، اور والیوم ڈاؤن کی مدد سے ہم نے اس کو وائپ ڈیٹا فیکٹری ریسیٹ کو سلیکٹ کرنا ہے، اور پاور بٹن کی مدد سے اس کو انٹر کرنا ہے۔ تو دوستو ہم پھر والیوم ڈاؤن کی مدد سے یس ڈیلیٹ آل یوزر ڈیٹا کو سلیکٹ کریں گے، اور پاور بٹن کو پش کر کے انٹر کا کام لیں گے۔ تو دوستو موبائل میں سے ڈیٹا جو ہے وہ فارمیٹ ہونا شروع ہو گیا ہے۔ تو جیسے ہی دوستو ڈیٹا مکمل فارمیٹ ہو جائے، تو آپ اس کو ریبوٹ سسٹم ناؤ، دوبارہ پاور بٹن کو پریس کروں گا انٹر کرنے کے لیے، اور دوستو موبائل جو ہے وہ ریسٹارٹ ہوگا، یعنی کہ بند ہو کر دوبارہ آن ہوگا۔ تو دوستو موبائل جو ہے وہ آن ہو چکا ہے۔ سب سے پہلے لینگویج سلیکٹ کرنے کی آپشن آتی ہے، کیونکہ دوستو موبائل جو ہے وہ کافی کنٹریز میں استعمال کیے جاتے ہیں، تو انگلش جو ہے وہ تقریباً ہر جگہ سمجھی جاتی ہے۔ اس کو میں کنٹینیوس کرتا ہوں، اور دوستو ڈیٹ ٹائم کی آپشن آئی ہے، اس کو بھی کنٹینیوس کر دیتا ہوں۔ تو دوستو موبائل کو سلائڈ کرنے کی آپشن بتایا جا رہا ہے کہ موبائل کو یوز کس طرح سے کرنا ہے، اس کو بھی میں اوکے کر دیتا ہوں۔ دوستو سٹارٹ مینیو کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ سٹارٹ میں کس طرح سے آپ نے موبائل کو یوز کرنا ہے۔ تو دوستو آپ کا جو سیٹ اپ ہے وہ تقریباً مکمل ہو چکا ہے۔ جو آپ پلیز ویٹ سکرین پر دیکھ رہے ہیں، اس کے بعد دوستو سکرین موبائل جو ہے وہ نارمل موڈ پر آ جائے گا۔ تو دوستو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ اللہ حافظ۔